من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون काबिल एहतराम हाजरीन जुमा मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन मिल्लत, सबसे पहले तमाम तारीफें हर तरह की बड़ाई किबरियाई उसी अकेले अल्लाह के लिए लायक व ज़ैबा है जिसने हम तमाम पर अपनी नेमतें मुकम्मल फरमाई। बादर दरूद सलाम हो उस नबी यहूदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर जिन पर दरूद सलाम एक मुसलमान को अल्लाह की रहमतों बरकतों का मुस्तहिक बना देता है, जिन पर दरूद सलाम दुनिया और आखिरत की कामयाबी के वसाइल में से बड़ा ही मजबूत और बेहतरीन एक वसीला है सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लम तस्लीमन कसीरा। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, एक मुसलमान को इस दुनिया में जिसकी हिफाजत की जिम्मेदारी दी गई, जिसकी सलामती की उसे हमेशा कोशिश और जतन करने चाहिए, वो उसके अपने दीन उसके अपने मजहब की सलामती है। हां, उसके बदन की हिफाजत भी जरूरी है कि वो अपने बदन की हिफाजत करे, बदन को नुकसान ना पहुंचने दे। लेकिन याद रखें कि बदन के नुकसान आरजी होते हैं, वक्तिया होते हैं, वक्त के साथ जख्म मुन्नमिल हो जाते हैं। लेकिन दीन का नुकसान, दीन को पहुंचने वाले नुकसानात ये हमेशा होते हैं, जिसका इंसान को अपनी दुनिया ही नहीं बल्कि आखिरत में भी भुगतना पड़ता है। तो सबसे अहम चीज, सबसे बुनियादी चीज कि जिसमें वो अपने दीन की हिफाजत कर ले, अपने ईमान की हिफाजत कर ले, ये उसका अव्वलीन फरीजा है। मोहतरम हाजरीन, नबी करीम अलैहिस्सलाम जब नबी बनाकर भेजे गए,
اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کو دین سکھایا، عقیدے کی باتیں سکھائیں، شریعت کے احکامات سکھائے، وہیں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر قسم کے فتنوں سے بچنے کی تلقین کی، ہر قسم کے فتنوں سے بچنے کی وصیت کی، اپنے دین کی حفاظت کے جتن کے طریقے بتائے، طریقے سکھائے، امت مسلمہ کو، اپنے سامنے موجود صحابہ اکرام کو اس بات کی خاص طور پر وصیت اور نصیحت کی کہ اپنی دین کی حفاظت کریں، فتنوں سے اپنے آپ کو بچائیں، ہر قسم کے وہ فتنے جو انسان کے دین کو نقصان پہنچا سکتے ہوں ان تمام سے بچنے کی تاکید اور تلقین کی، اور جب تک زندہ رہے نبی کریم علیہ السلام نے اپنے صحابہ کے وہ مسائل جس میں وہ فتنے کا شکار ہو سکتے ہوں فوری آپ نے تنبیہ کی، انہیں سمجھایا، سکھایا، بتایا، غلطیوں کی طرف نشاندہی کی، اور اس سے بچنے کی ہمیشہ ہمیشہ تلقین بھی کی۔ معزز حاضرین، عام طور پر ایک مسلمان کے دین کو نقصان پہنچانے میں دو چیزیں بڑی کارساز ہوتی ہیں، دو چیزوں کا بہت بڑا دخل ہوتا ہے، ایک ہے شہوات اور دوسرے شبہات۔ شہوات یعنی انسان اپنی نفسانی خواہشات کا شکار ہو جائے، نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ جائے، اپنی منمانی کرنے لگے، دنیا داری میں لگ جائے، یہ شہوات ہیں جو انسان کو اللہ کے راستے سے ہٹا دیتے ہیں، اللہ کے دین سے دور کر دیتے ہیں۔ اور دوسرے شبہات ہیں کہ انسان کی سوچ میں، اس کی سمجھ میں، اس کی عقل میں کچھ ایسا فتور واقع ہو جائے، کچھ ایسی غلط فہمیاں وہ اپنے دل میں بٹھا لے، اپنے ذہن و دماغ میں بٹھا لے کہ اسی کو نیکی سمجھنے لگے، اسی کو وہ دینداری سمجھنے لگے، اسی کو اللہ سے قریب کرنے والا عمل گرداننے لگے۔ ایسے شبہات سے بچنے کی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی سختی سے تاکید کی ہے، اور شبہات کے پیچھے پڑنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے ایسے گردانا کہ ان کے دلوں میں کجی ہے، ان کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اولئک الذین سماہم اللہ فاحذروہم، اللہ تعالیٰ نے انہی کی مذمت بیان کی ہے، اور ایسے شبہات پھیلانے والے، شبہات پالنے والوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھو۔ یہ شہوات اور شبہات یہ دو ایسی بنیادی گمراہیاں ہیں جو انسان کو دین کے راستے سے ہٹا دیتے ہیں۔ شہوات کا جہاں تک مسئلہ ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے احادیث مطہرہ میں اس سے بچنے کی تاکید کی، اور شہوات کے تعلق سے مختلف احکامات نازل ہوئے کہ جیسے چوری نہ کرو، زنا نہ کرو، جھوٹ نہ بولو، ایک دوسرے کو دھوکہ نہ دو، ایسے مختلف احکام اکائیوں کی شکل میں اکا اکا دکا کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح کر دیے۔ اور جو شہوات کا شکار ہو جائے اسے کم از کم احساس ضرور ہوتا ہے کہ اس نے غلطی کی ہے، چوری کرنے والے کو احساس ہے کہ وہ چور ہے، جھوٹ بولنے والے کو احساس ہوتا ہے کہ اس نے جھوٹ کہا ہے، زنا کرنے والے کو احساس ہوتا ہے کہ اس نے زنا کیا ہے۔ تو شہوات کے شکار لوگوں کو احساس ضرور ہوتا ہے کہ ہم غلطی پر ہیں، اگرچہ زبان سے نہ بولے نہ بولے، دلوں کے اندر احساس ضرور موجود ہوتا ہے، اور ایسے لوگوں سے امید ہوتی ہے کہ ایک نہ ایک دن ہو سکتا ہے کہ وہ توبہ کر لیں، استغفار کر لیں، اپنے آپ کو سدھار لیں۔ ایسے لوگ بہت ہیں جو گناہوں سے پلٹ کر کے آتے ہیں، نافرمانیوں کو چھوڑتے ہیں، اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، اس پر ندامت کرتے ہیں۔ اس کے مقابلے شبہات، یہ بڑی خطرناک بات ہے، شبہات یہ بڑی خطرناک چیز ہے کہ انسان شبہات کی وجہ سے بے دینی کو دینداری تصور کرتا ہے، گناہ کے کاموں کو نیکیاں تصور کرتا ہے، بدعتوں کو سنت کی جگہ دے دیتا ہے، اور اللہ سے دور کرنے والے اعمال کو اللہ سے قریب کرنے والے اعمال سمجھنے لگتا ہے۔ اور ایسے لوگوں سے بڑی کم امید ہوتی ہے کہ اپنی وہ مزعوم نیکیوں سے توبہ کریں، جن کو نیکیاں سمجھتے ہیں،
جن کو اللہ سے قریب کرنے والا عمل وہ سمجھتے ہیں، اس سے وہ لوٹ کر کے آئے، اس سے وہ توبہ کرے۔ بہت کم ایسے ہوتا ہے، بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے شبہات کا شکار ہو کر کے بدعتوں میں داخل ہو جانے کے بعد پلٹ کر کے آئے۔ اس کے مقابلے شہوات کے شکار لوگ اپنے آپ کو غلطی، اپنی غلطی کو مانتے ہیں اور ان کے پلٹنے کی امید زیادہ ہوتی ہے۔ اسی لیے شریعت نے شبہات کے تعلق سے مجمل حکم دیا کہ ہر شبہ سے اپنے آپ کو بچاؤ، ہر شبہ سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو، شبہات پیدا کرنے والے لوگوں کے ساتھ نہ بیٹھو، شبہات پھیلانے والے لوگوں سے نہ ملو، ان سے اپنے آپ کو دور رکھو، ایسے بدعتیوں سے قریب نہ ہونا، اس کی بارہا تاکید شریعت میں بھی ملتی ہے۔ تو معزز حاضرین، شبہات کا معاملہ بڑا سنگین ہے، شبہات کا معاملہ بڑا سنگین ہے۔ جب تک ایک مسلمان اپنے آپ کو علم نافع، عمل صالح میں نہ لگائے، عین ممکن ہے کہ وہ شہوات یا شبہات کا شکار ہو جاتا ہے۔ جب تک اس کی زندگی میں شریعت کی پابندی نہ ہو، جب تک وہ طالب علم کو اپنا مشغلہ نہ بنائے، اس کی صبح و شام اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں نہ گزرے، ارکان اسلام، ارکان ایمان اس کے دل میں پیوستہ نہ ہو، اس کے عمل میں نہ ہو، تو ایسے لوگوں پر عین ممکن ہے، عین ممکن ہے کہ شہوات اور شبہات کا ایسے لوگ عام طور پر شکار ہو جایا کرتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، شبہات کو شبہات کس لیے کہتے ہیں؟ شبہ یہ مشابہت سے نکلا ہے، جیسے کہتے نا کہ فلاں فلاں سے مشابہ ہے، فلاں فلاں کے جیسا ہے، تو شبہ کو شبہ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ دکھنے میں حق جیسے لگتا ہے، نیکی جیسے لگتا ہے، صحیح بات جیسے لگتی ہے، حقیقت میں بات صحیح نہیں ہوتی، حقیقت میں حق نہیں ہوتا، حقیقت میں سچ نہیں ہوتا، لیکن ظاہری طور پر لگتا ایسے ہے۔ شبہ اس کے اندر پایا جاتا ہے، شبہات اس کے اندر ہوتے ہیں، مشابہت حق سے پائی جاتی ہے، اس وجہ سے اس عربی زبان میں شبہ کا نام دیا گیا اور اسی کو اردو میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ معزز حاضرین، شبہات کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھو، الحلال بین والحرام بین وبینہما امور مشتبہات لا يعرفها كثير من الناس، کہ حلال بالکل واضح ہے، حرام بالکل واضح ہے، اور ان دونوں کے درمیان کچھ ایسی مشتبہ چیزیں ہیں، ایسی مشتبہ کچھ مسائل ہیں جو حلال بھی لگتے ہیں، حرام بھی لگتے ہیں، دونوں کی شباہت اس میں پائی جاتی ہے۔ لا يعرفها كثير من الناس، اکثر لوگ اس کو نہیں پہچان پاتے، اکثر لوگ اس کو نہیں جان پاتے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس شبہات کے تعلق سے کہا، فمن اتقى الشبهات فقد استبرا لدينه وعرضه، اب جو ایسے شبہات سے، متشابہات سے اپنے آپ کو بچا لے، وہ آدمی اپنے دین کی بھی حفاظت کر لیتا ہے، وہ آدمی اپنی عزت کی بھی حفاظت کر لیتا ہے۔ ومن وقع فی الشبہات، اللہ کے نبی نے آگے کہا، اب ایسے شبہات میں جو داخل ہو جائے، شبہات میں جو پڑ جائے، وقع فی الحرام، اللہ کے نبی نے کہا کہ وہ حرام میں واقع ہو جاتا ہے، اللہ کے نبی نے کہا کہ حرام میں پڑ جاتا ہے۔ آپ نے اس کی مثالیں سے بیان کی کہ جیسے کوئی چرواہا اپنے جانوروں کو لے کر جا کے چرا رہا ہو، میدان بڑا ہو، ایک میدان اس کے اپنے چرانے کے لیے ہو، درمیان میں کوئی آڑ ہو، باڑ ہو، اس کے بعد کسی اور کی جگہ ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ اس باڑ سے دور اپنی بکریوں کو چرائے، اس باڑ سے دور اپنے بکریوں کو چرائے، باڑ سے قریب پہنچے گا، بکریاں بکریاں ہیں، ہو سکتا ہے یہاں منہ مار لیں، ہو سکتا ہے یہاں پہ داخل ہو جائیں۔ تو عام طور پر شبہات کا معاملہ ایسے ہے کہ شبہات سے بندہ جتنا دور رہے اتنا محفوظ رہے گا، شبہات کے جتنا قریب جائے حرام میں اتنا زیادہ واقع ہوگا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، من سمع بالدجال فلینأ عنہ، دجال کے تعلق سے جو سنے وہ دجال سے دور بھاگے۔ اللہ کے نبی نے اس کے بعد کہا کہ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو اپنے آپ کو مومن تصور کریں گے، اپنے آپ کو پکا ایمان والا تصور کریں گے، دجال سے قریب جائیں گے، اور ایسے شبہات دجال کے پاس ہوں گے، ایسے شبہات دجال کے پاس ہوں گے کہ ان شبہات کی وجہ سے وہ بھی دجال کے متبع و پیروکار بن جائیں گے۔ تو معزز حاضرین، شبہات سے اپنے آپ کو بچانا یہ ایک مسلمان کا فریضہ ہے، شبہات سے اپنے آپ کو دور رکھے، شبہات سے اپنے دین کو برباد نہ کرے۔ شبہات ایسے فتنے ہیں کہ ایک مرتبہ انسان کے دین میں، اس کی زندگی میں داخل ہو جائیں تو بہت کم لوگ ہوئے، بہت کم لوگ ہیں جو ایسے شبہات سے اپنے آپ کو لوٹا لا پاتے ہیں۔ معزز حاضرین،
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انھا ستکون فتنہ. اللہ کے نبی نے کہا کہ ان قریب فتنے واقع ہوں گے. صحابہ نے کہا کہ وما نصنع فیھا یا رسول اللہ, اے اللہ کے نبی ہم ایسے فتنوں کے دور میں کریں کیا؟ اللہ کے نبی نے کہا ترجعون الی امرکم الاول, کہ تم صحابہ کے راستے کو پکڑے رہو, سلف صالحین کے راستے کو اپنائے رہو, قرآن و حدیث کی سمجھ صحابہ کے مطابق جو ہے اس کو اپناؤ, اس کو لو, فتنوں سے اپنے آپ کو بچا لو گے, شہوات سے شبہات سے اپنے آپ کو بچا لو گے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث ہے, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان بین یدی الساعۃ سنین خداعہ, کہ قیامت کے قریب ایک ایسا زمانہ آ جائے گا جو دھوکے والا زمانہ ہوگا. سنین خداعہ, اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ دھوکے والے سال ہیں, اور اللہ کے نبی نے اس کی مثال بیان کرتے ہوئے کہا یصدق فیہ الکاذب ویکذب فیہ الصادق, سچے اس میں جھوٹے تصور کیے جائیں گے, جھوٹوں کو اس میں سچا مان لیا جائے گا. یؤتمن فیہ الخائن ویخون فیہ المؤتمن, امانت دار اس میں خیانت دار تصور کیے جائیں گے, جو خیانت کرنے والے ہیں ان کو امانت دار تصور کیا جائے گا. وینطق فیہ الرویبضہ, اس میں رویبضہ بولنے لگے گا, ایسے زمانے میں رویبضہ بولنے لگے گا. صحابہ نے کہا ومن رویبضہ یا رسول اللہ, اے اللہ کے نبی یہ رویبضہ کون ہے, یہ رویبضہ کیا ہے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا المرء التافہ یتکلم فی امر العامہ, کہ ایسا بیکار قسم کا آدمی جس کا کوئی مقام نہیں, جس کا کوئی مرتبہ نہیں, جس کو کوئی علم نہیں, وہ لوگوں کے مسائل میں بات کرنے لگے, وہ بڑے بڑے مسائل میں زبان کھولنے لگے. تو مسئلہ حاضرین, یہ شبہات کے زمانے ہیں, یہ شبہات کے سال ہیں جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ دھوکے کے سال ہیں. مسئلہ حاضرین, ذرا غور کریں, صحابہ کے زمانے سے لے کر کے آج تک بھی جتنی شہوات کا امت مسلمہ شکار ہوئی ہے اس کے نقصانات نسبتاً کم ہیں, مقابلے میں جتنے شبہات کا امت مسلمہ شکار ہوئی ہے اس کے نقصانات بالکل گہرے ہیں, جس کے اثرات آج تک ہم دیکھتے ہیں, جس کے اثرات آج تک ہم دیکھتے ہیں. معزز حاضرین, شبہات پیدا کر کے, شبہات پیدا کر کے جماعتوں کو بانٹ لینا, یہ صحابہ کے دور کے انتہا میں شروع ہو گیا. خوارج کی جماعت شبہات کی بنیاد پر, شیعہ کی جماعت شبہات کی بنیاد پر, اسی طریقے سے جتنے جماعتیں جتنے فرقے ہوئے, قدریہ ہو, مرجیہ ہو, جہمیہ ہو, یا جتنے فرقوں کو آپ لے لیں, ان تمام کی ابتدا, ان تمام کی وجہ, ان تمام کی ابتدا کا مین ریزن یہی شبہات ہیں, کہ انہوں نے غلط کو صحیح تصور کر لیا, اپنی عقل کو داخل کیا, اپنی عقل کو داخل کر کے مسائل کو اپنی عقل کے حساب سے سمجھنے لگے, جس کے نتیجے میں انہوں نے اپنے آپ کو لوگوں سے الگ کیا, اپنے آپ کو لوگوں سے الگ کیا. یہی بات ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا کہ یہ امت مسلمہ یہودیوں عیسائیوں کی طرح 73 فرقوں میں بٹے گی, 73 فرقوں میں بٹے گی. اور اللہ کے نبی نے کیا کہا, کلھا فی النار, سب برباد ہوں گے, الا واحدہ, سوائے ایک جماعت کے. وہ کون سی جماعت ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا ما انا علیہ واصحابی, جس پر میں اور میرے صحابہ عمل پیرا ہیں وہی حقیقت میں کامیاب ہیں, اہل سنہ والجماعہ, صحابہ کے طریقے کو لے کر کے چلنے والے, اس سے نہ ہٹنے والے, شبہات کا نہ شکار ہونے والے, شبہات کی بنیاد پر اپنی جماعتوں کو الگ نہ کرنے والے, یہی لوگ حقیقت میں کامیاب ہوں گے. باقی سب لوگ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا کلھا فی النار, سب پر جہنم کی وعید ہے, سب پر خطرہ ہے کہ کہیں جہنم میں چلے جائیں, کہیں جہنم میں چلے جائیں, سوائے ایک فرقے کے جنہوں نے صحابہ کے طریقے کو اپنائے رکھا, صحابہ کے طریقے کو پکڑے رکھا. معزز حاضرین, آج امت مسلمہ جن مسائل سے دوچار ہے ان میں سے بڑا مسئلہ جو غبی سے غبی, بے وقوف سے بے وقوف مسلمان بھی مانتا ہے کہ امت مسلمہ میں اتحاد نہیں ہے, امت مسلمہ میں اتحاد نہیں, اتفاق نہیں ہے, امت مسلمہ ایک نہیں ہے. معزز حاضرین, یہ اختلاف کیوں واقع ہوتا ہے؟ یہ فرقے کیوں بنتے ہیں؟ یہ جماعتیں کیوں بنتی ہیں؟ ہر کوئی اپنے آپ کو ہٹا کیوں لیتا ہے؟ ہر کوئی اپنا اپنا الگ پلیٹ فارم کیوں بنا لیتا ہے؟ یہی شبہات بنیاد ہیں, یہی شبہات بنیاد ہیں. شہوات کی بنیاد پر, شہوات کی بنیاد پر جماعتیں نہیں بنتی, اختلافات نہیں ہوتے, اتحاد نہیں ٹوٹتا.
اتحاد اگر ٹوٹتا ہے، اختلاف اگر واقع ہوتا ہے، جماعتیں اگر بڑھتی ہیں، تو انہی شبہات کی بنیاد پر، تو شبہات سے بچنے کی پوری کوشش ایک مسلمان کو کرنی چاہیے کہ وہ جہاں تک ہو سکے شبہات سے بچے. اور شبہات سے بچنے کا طریقہ یہ ہے، ترجعون الی امرکم الاول، صحابہ کے طریقے کو اپنا لیں، اہل سنہ والجماعہ کے طریقے کو اپنا لیں، ہر معاملہ، ہر بات، ہر مسئلہ صحابہ کے طریقے پر سمجھ لیں اور عمل کرنے کی کوشش کریں، تب جا کر کے بندہ اپنے آپ کو شبہات سے بچا سکتا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں سمجھ کو لے کر کے، عمل کو لے کر کے صحابہ سے بھی کچھ غلطیاں واقع ہوئی. اللہ کے نبی نے فوری ان کی تنبیہ کی، جہاں پر بندہ حد سے آگے بڑھنے لگے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے روکا، اسے سمجھایا. اس کی بڑی مثالیں ہمیں ملتی ہیں. شبہات پہ انسانوں کے واقع ہونے کے جو اسباب ہیں، ان میں سب سے بڑا سبب یا تو علم سے دوری، یا علم کو غلط طور پر سمجھنا، غلط لوگوں سے علم حاصل کرنا، غلط سورس سے علم حاصل کرنے کی کوشش کرنا، یا اسی طریقے سے علم کو اپنے اندازے کے مطابق لینا، اپنی عقل کے مطابق لینا، اپنی سمجھ کے مطابق لینا، دین کے مسائل کو اپنے طور پر سمجھنے کی کوشش کرنا، یہ بنیاد ہے جس کی وجہ سے شبہات واقع ہوتے ہیں. مسجد حاضرین، ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے یہودیوں کا تذکرہ ہوا، یہودیوں کے تعلق سے ذکر ہوا کہ یہودی ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے گھروں میں کسی کو حیض آ جائے، اسے اپنے بستروں سے الگ تھلگ کر دیے، کھانے پینے سے الگ تھلگ کر دیے، مکمل طور پر اسے ہٹا دیتے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا کہ ان کی مخالفت ہمیں کرنی چاہیے، ہم اپنے کھانے پینے میں ساتھ رکھیں، اپنے بستروں میں ساتھ رکھیں. ایک صحابی نے فوری کہہ دیا، اے اللہ کے رسول، ہم ان سے جمع بھی کر لیں، ہم بستری بھی کر لیں. یہ سن کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا. اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ کسی کی مخالفت کیوں نہ ہو، کسی کا شوق کیوں نہ ہو، سنت کی اتباع کا جذبہ کیوں نہ ہو، اس کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے منہج کے مطابق رکھنا چاہیے. اپنے جذبات میں آ کر کے بندہ دو قدم آگے نہیں بڑھ سکتا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو تین لوگوں سے متعلق پہنچا کہ کوئی کہتا ہے کہ رات بھر روزہ، رات بھر میں قیام کروں گا، کوئی کہتا ہے کہ میں روزانہ روزہ رکھوں گا، کوئی کہتا ہے کہ میں کبھی شادی نہیں کروں گا. اللہ کے نبی نے ان کو بلایا تھا، انتم الذین قلتم کذا وکذا. اللہ کے نبی غصہ ہو گئے، آپ نے کہا تم ہو جنہوں نے یہ بات کہی ہے. اللہ کے نبی نے کہا کہ میں رات میں سوتا بھی ہوں، نماز بھی پڑھتا ہوں، میں عورتوں سے شادیاں بھی کرتا ہوں، میں روزہ رکھتا بھی ہوں، روزہ چھوڑتا بھی ہوں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اس حدیث میں اس بات کو واضح کیا، کہا من رغب عن سنتی فلیس منی، کہ جو میری سنت کو چھوڑ دے مجھ سے نہیں ہے. تو اس سے کیا پتا چلا؟ عبادت آپ کو کرنی ہے کرو، ریاضت آپ کو کرنی ہے کرو، اتباع سنت آپ کو پسند ہے کرو، لیکن سنت کے دائرے میں رہ کے کرو، علم حاصل کر کے کرو، جانکاری لے کر کے کرو، اپنے جذبات میں نہ بہو کہ بہ کر کے سنت کا راستہ ترک کر دو، شبہات کا شکار ہو جاؤ. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ ایک رسی بندی ہوئی دیکھی، پوچھا کس کی رسی ہے؟ تو کہنے لگے مسجد میں رسی زینب نے باندھ رکھی ہے، نماز کے لیے کھڑی ہوتی ہیں، تھک جاتی ہیں تو رسی پر ٹیک لگا لیتی ہیں. اللہ کے نبی نے کہا کہ اس رسی کو کاٹ دو، اس رسی کو کاٹ دو. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ تم میں سے ہر کوئی آدمی اس وقت تک عبادت کرے جب تک کہ اس میں چستی موجود ہے، جب سست ہو جائے تو بیٹھ جائے، عبادت نہ کرے، نیند آنے لگے تو چھوڑ دے عبادتوں کو، جا کر کے سو جائے. مسجد حاضرین، عبادات یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے، لیکن اس مقصد کا بھی، اس طریقے کا بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک منہج بتایا، ایک طریقہ بتایا، جو اہل سنہ والجماعہ کا طریقہ ہے. اللہ کے نبی جب تک زندہ تھے تب تک نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طریقے کو باقی رکھا. جہاں پر کوئی غلطی دیکھی، جہاں پر کہیں غلو دیکھا، جہاں پر کوئی کمی دیکھی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فوری ان لوگوں کو روکا، فوری ان لوگوں کو تنبیہ کی. اور اللہ تعالیٰ نے اس امت کے لیے انبیاء کے ختم ہونے کے بعد علماء کا سلسلہ رکھا ہے، علماء کو اللہ نے باقی رکھا ہے. یہ علماء انبیاء کے وارثین ہوا کرتے ہیں. جب تک ان علماء کی نگرانی میں ایک مسلمان زندگی گزارے، امت مسلمہ علماء کی نگرانی میں رہے، تب تک وہ امت شبہات سے اپنے آپ کو بچائے رکھے گی. اور جہاں پر علماء سے کٹ جائیں، یاد رکھیں سب سے پہلا حملہ اس پر شبہات کا ہوگا. جو دیندار ہوگا دینداری میں غلو تک پہنچ جائے گا، جو بے دین ہوگا وہ اپنی بے دینی کے لیے قرآن حدیث سے دلائل ڈھونڈ لائے گا، یعنی ہر کوئی اپنی منمانی کرنے لگے گا. ان تمام سے بچنے کا واحد راستہ یہ ہے کہ انبیاء
انبیاء کے جو وارثین ہیں علماء اکرام ان کی نگرانی میں بندہ اپنے آپ کو رکھے. مزد ساترین اپنی رائے اپنی عقل کو انسان بہت کچھ میں تصور کرے, اپنی رائے کو ہمیشہ متہم گردانے یہ اس کے حق میں زیادہ بہتر ہوگا. مزد ساترین ذلہ حدیبیہ کے موقع پر تمام صحابہ ایک طرف ہیں, پوری طاقت ہے, صلح ہو رہی ہے, جھک کر کے صلح ہو رہی ہے, ان کے بندوں کو مانا جا رہا ہے, شروط و قیود جو کافر لگائے اللہ کے نبی نے سب کو تسلیم کیا. صحابہ پریشان ہو گئے کہ اتنی ہم مجبور کیوں ہیں کہ دب کر کے ہم صلح کریں, جھک کر کے ہم صلح کریں. اس صلح کو دیکھ کر کے صحابہ کہا کرتے تھے اتہموا رأیکم, کہ تم اپنی رائے اپنی سوچ کو ہمیشہ متہم گردانو, اپنی رائے پر کبھی غرور نہ کرو, اپنی رائے کو کبھی بہت زیادہ صحیح نہ سمجھو, قرآن و حدیث کے جو عین مطابق رائے ہو اسی کو لو. ورنہ اگر ہم چاہتے اس وقت تو تلواروں کو اٹھاتے تو مکہ پر حملہ کر سکتے تھے, لیکن اللہ نے مکہ کو ہمیں تحفے میں پیش کر دیا, اللہ نے جنگ کے ذریعے مکہ ہمیں واپس نہیں کیا. صلح کے کچھ ہی مہینے گزرے, ایک سال گزرا, اللہ تعالیٰ نے اس مکہ کو مسلمانوں کے حوالے کر دیا. مسلم حاضرین اپنی رائے سے معاملات نہیں طے کیے جاتے, رائے میں شبہات داخل ہو جاتے ہیں, شیطانی وساوس داخل ہو جاتے ہیں, انسان کے اپنے شہوات داخل ہو جاتے ہیں, اس کے اپنے مختلف دنیا کے مقاصد داخل ہو جاتے ہیں. ان تمام سے ہٹ کر کے بچنے کا کوئی راستہ ہے تو وہ صحابہ اکرام کا راستہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنتوں کی صحابہ اکرام کے طریقے پر پابندی ہوگی تو اپنے آپ کو بندہ شبہات سے بچا پائے گا, ورنہ شبہات سے بچنا بڑی مشکل چیز ہے. شیطان مکار ہے, مکر بڑا اس کا ہے, اور جو انسان کا جو شوق ہو اسی راستے سے اس کو لے جا کر کے گمراہ کر دیتا ہے. مسجد حاضرین آج کل جو شبہات پھیلائے جاتے ہیں ان شبہات میں ایک بڑا ہے خطرناک شبہ جس کا امت مسلمہ کے نوجوانوں کا ایک بڑا طبقہ شکار ہے, نوجوانوں کے جذبات سے کھیلنا, امت کے حالات بتا کر کے, امت کی مظلومیت بتا کر کے, امت پر ہونے والے ظلم کو بتا کر کے نوجوان کے خون کو گرم کیا جائے, اس کے اندر غیرت پیدا کرائی جائے, اس کے اندر خون کو ابالنے کے ایسے مسائل پیدا کیے جائیں کہ جس سے بندہ جوش میں آ جائے, تیش میں آ جائے, آ کر کے اپنے آپے کو کھو دے, شریعت کی کوئی پرواہ نہ کرے, علماء کی نگرانی کو ترک کر دے, علماء کی نگرانی پر کوئی توجہ اس کی نہ ہو, بس اپنے جذبات میں بہہ پڑے. یہی وجہ ہے کہ آج کل فتن و فساد کا ایک دورہ ہے. نوجوانوں کی ایک بڑا طبقہ ایسا ہے, نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو صرف جذبات سے کام لیتی ہے, جن کے پاس نہ علم ہے, نہ ہوش ہے, نہ عقل مندی ہے. وجہ کیا ہے؟ یہی شبہات ہیں جو ان کے دلوں میں ڈال دیے گئے. ہو سکتا آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ آپ کا کوئی ساتھی ہو, آپ کا کوئی محلے والا ہو, بڑا ہی نرم مزاج, بڑا ہی اخلاق والا ہوگا, کچھ ہی دن گزرتے ہیں کہ اس کا مزاج بدل جاتا ہے, مزاج میں سختی آ جاتی ہے, سخت مزاج وہ ہو جاتا ہے, تکفیری ہو جاتا ہے, علماء پر طعن کرنے والا, حکمرانوں کو کافر کہنے والا, بڑے بڑے دعوے کرنے والا, بڑے بڑے فتوے دینے والا اچانک تبدیل ہو جاتا ہے. وجہ کیا ہے؟ یہی جو ہیجان ہے, یہ جو وبال ہے, یہ جو ابال ہے اور غیرت ہے, اس کو للکار کر کے اس کو غلط طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے. یہ شیطانی چالے ہیں, اسلام دشمنوں کی چالے ہیں. اس سے انسان کو چاہیے کہ اپنے آپ کو بچائے رکھیں, اپنے آپ کو دور رکھیں. اور معزز حاضرین اس کا وہ لوگ بھی شکار ہوتے ہیں جن کے پاس دینی علم کی بنیاد نہیں ہے, جو صحیح طور پر دینی علم حاصل نہیں کیے ہیں, دین کا جذبہ ان کے پاس ہے, تقریر کرنے نکل گئے, دعوت دینے نکل گئے, اسٹیجوں پہ چڑھ گئے, ممبروں پہ چڑھ گئے, علم کی ان کے پاس وہ مضبوطی نہیں ہے کہ وہ معاملات کو صحیح طور پر سمجھ سکیں, وہ آ کر کے لوگوں کے دلوں میں شبہات پیدا کرنا شروع کر دیتے ہیں, لوگوں کے دلوں میں شبہات ڈالنا شروع کر دیتے ہیں. یہ بھی ایک راستہ ہے جس کے ذریعے شبہات امت مسلمہ میں پھیلتے ہیں, تو اس سے بچنے کی مکمل کوشش کرنی چاہیے. معزز حاضرین اس بات کی پوری کوشش کریں کہ جب تک علم سے آپ نہ جڑیں, جب تک طلب علم آپ کا مشغلہ نہ ہو, جب تک علماء کی نگرانی میں آپ نہ رہیں, شبہات کا ایک طوفان ہے, شبہات کا ایک طوفان ہے جو کبھی بھی انسان کو گمراہ کر سکتا ہے, غلط راستے پہ لے جا سکتا ہے. مسجد حاضرین اپنے آپ کو شبہات سے بچانے کی کوشش کریں شریعت کے مطابق, کتاب و سنت کے مطابق, اور اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے صحابہ کے طریقے پر اپنے آپ کو لگائے رکھنے کی کوشش کریں, تھوڑا کریں,
صحیح کریں یہ اللہ کی نظر میں زیادہ بہتر ہے بجائے اس کے کہ آپ بہت کچھ کرنے چلے جائیں اور راستہ چھوڑ کے ہٹ جائیں راہ سے بہک جائیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کو صحیح طور پر سمجھنے کی اور اپنے آپ کو شہوات و شبہات سے محفوظ رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے آمین اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز حاضرین جن مسائل کی وجہ سے شبہات کا بندہ شکار ہوتا ہے یا جن چیزوں کو وسیلے کے طور پر استعمال کر کے نوجوانوں نے اسلام کو گمراہ کیا جا رہا ہے اس میں اس میڈیا کا بڑا اہم رول ہے اس میڈیا کا بڑا اہم رول ہے انٹرنیٹ کے ذریعے یا جو بھی اور میڈیا ہو سکتا ہے اس کے ذریعے امت مسلمہ میں جو شکوک و شبہات پیدا کیے جا رہے ہیں اسلام کو لے کر کے عقیدے کو لے کر کے ایمان بالیوم الآخر کو لے کر کے انبیاء پر ایمان کو لے کر کے اسی طریقے سے کئی ایسے مسئلے ہیں چاہے وہ مسائل مختصر چھوٹے چھوٹے مسائل ظاہری طور پر کیوں نہ ہو یا جن کا تعلق عقائد سے کیوں نہ ہو ان تمام سے متعلق شکوک و شبہات پیدا کرنا نوجوانوں کے دلوں میں شبہات ڈال دینا یہ ایک عام سا چلن بن چکا ہے اور اس میں چاہے وہ دشمنان اسلام ہوں چاہے وہ اپنے مسلمان ہوں چاہے وہ بد عمل مسلمان ہوں چاہے مسلمانوں کا وہ طبقہ جو دین سے بیزار ہے جو مسائل پر وقتاً فوقتاً دینی مسائل پر نقطہ چینی کرتا ہے اپنے کسی مقصد کے لیے اپنے کسی فائدے کے لیے اپنے کسی بزنس کے فائدے کے خاطر شریع احکام پر انگلیاں اٹھاتے ہیں ایسے لوگ مختلف قسم کے شکوک و شبہات پیدا کرتے ہیں داڑھی کو لے کر کے چھوٹے مسائل کی مثال دو داڑھی کو لے کر کے ٹکنے سے اونچا پہننے کو لے کر کے مسواک کے استعمال پر یا پھر مکھی کے پانی میں ڈبو کر کے نکال کے پھینکنے پر اس قسم کے کئی مسائل ہیں جن کے تعلق سے شکوک و شبہات ڈالنا یہ عام سا چلن بن چکا ہے مزہ حاضرین وسائل اعلام سے اس میڈیا سے انٹرنیٹ سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کی کوشش کریں پتہ نہیں ہزاروں سائٹس ایسے بنے ہوئے ہیں جو اسلام کے نام پر سلفیت کے نام پر اہل سنہ و جماعت کے نام پر اہل حق کے نام پر اہل اثر کے نام پر اہل حدیث کے نام پر انہی ناموں سے شروع کیے گئے لیکن اس میں ایسے باطل کو ڈال دیا گیا کہ عام انسان سمجھ نہیں پائے گا کہ کہاں حق ہے کہاں باطل ہے ایسے اچھے اسلوب سے اسے پیش کیا جاتا ہے ایسے رحیمانہ ایسے بالکل فکر مندانہ انداز سے اسے پیش کیا جاتا ہے کہ عام انسان جس کے پاس علمی خلفیہ نہ ہو جس کا علمی بیک گراؤنڈ نہ ہو بہت جلد متاثر ہو جاتا ہے بہت جلد متاثر ہو جاتا ہے اور خاص طور پر ابھی جو لڑکے پیدا ہو رہے ہیں ابھی کا جو نوجوان طبقہ ہے یا ابھی لڑک پن میں آ رہے ہیں ان کے دلوں میں مختلف قسم کے شکوک و شبہات میڈیا کی طرف سے یا پھر مختلف لوگوں کی طرف سے ڈال دیے جاتے ہیں معزز حاضرین اس سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں تو اپنے آپ کو شبہات سے بچائے رکھ پائیں گے اپنے آپ کو شبہات سے بچائے رکھ پائیں گے معزز حاضرین ایک بڑی کوشش یہ بھی ہے ایک بڑی کوشش یہ بھی ہے کہ علماء کے خلاف لوگوں کو کیا جائے علماء سے لوگوں کو بدزن کیا جائے علماء سے لوگوں کو کاٹا جائے علماء سے لوگوں کو الگ کیا جائے علماء کو بالکل مطعون کر کے ان کو الگ کر دیا جائے جہاں پر وہ فکر کامیاب ہو جائے یاد رکھے امتیں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی امتیں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی کیونکہ اللہ تعالیٰ نے نبیوں کی وراثت انہی علماء کے ہاتھ میں دی ہے ہاں میں مانتا ہوں علماء میں کچھ علماء ایسے ضرور ہیں علماء میں کچھ غلط قسم کے فکر رکھنے والے ضرور ہیں لیکن عام طور پر اہل علم اگر کوئی بندہ حق والوں کو پہچاننا چاہے سچے عالم کی تلاش میں نکلے اللہ تعالیٰ اسے راستہ ضرور دکھاتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے راستہ ضرور دکھاتے ہیں سچی تڑپ اس کی ہو اللہ تعالیٰ اس کی کوشش کو کامیاب ضرور کرتے ہیں تو معزز حاضرین اپنے آپ کو علم سے جوڑے رکھیں اپنے آپ کو علم سے جوڑے رکھیں علم وہ نور ہے کہ اگر یہ اگر بندے کو مل جائے تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر لیتے ہیں مزید حاضرین اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ کہ اللہ نے ان لوگوں میں ایسے ائمہ بنائے يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا
کہ اللہ کی ہماری شریعت کی پابندی کرتے ہیں، اسی راستے پر وہ چلتے ہیں۔ کب اللہ نے ان کو امام بنایا؟ لما صبروا، جب ان لوگوں نے صبر سے کام لیا۔ وکانوا بآیاتنا یوقنون، ہماری آیتوں پر یقین تھا۔ مفسرین لکھتے ہیں اس آیت سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ اگر کوئی بندہ شہوتوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے، شہوتوں سے اپنی حفاظت کرنا چاہتا ہے، نفسانی خواہشات سے محفوظ ہونا چاہتا ہے، وہ صبر سے کام لے، صبر سے کام لے۔ صبر کا معنی یہ ہے کہ اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائے رکھے، نیکیوں پر روکے رکھے، اس پر صبر سے جمع رہے، گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھے، گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھے۔ صبر سے کام لے تو شہوتوں سے محفوظ رہے گا، اور شبہات سے بچنے کا طریقہ یہ ہے۔ وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، ہماری آیتوں پر یقین اسے ہوا کرتا ہے، اللہ کی آیتوں پر، اللہ کے نبی کے احکام پر، شریعت مطہرہ پر، صحابہ کے آثار پر، سلف صالحین کے منہج پر یقین کے ساتھ اگر گامزن ہو، یقین کے ساتھ اگر وہ عمل پیرا ہو، تو اللہ تعالیٰ شبہات سے اسے بچا لیتے ہیں، شبہات سے اس کی حفاظت کر لیتے ہیں۔ تو صبر اور یقین، یہ وہ دو ایسی صفات ہیں جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ایک انسان کو امام کے رتبے پہ پہنچا دیتا ہے، امام کے مرتبے پہنچا دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے ہر قسم کے شہوات سے، ہر قسم کی شبہات سے، خاص طور پر دین سے متعلق جو شبہات پیدا کیے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنائے زندہ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں سنتوں کا متبع فرما بردار بنائے زندہ رکھے، سلف صالحین کے طریقے پر چلنے والا بنائے زندہ رکھے، اور اللہ تعالیٰ جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے آل اولاد کی، ہمارے اہل و عیال کی حفاظت فرمائے ہر قسم کے نقصان سے، دینی دنیوی نقصان سے اللہ ان کو محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ان تمام کی حفاظت مرتے دم تک رکھے، ہر قسم کے فتنوں سے اللہ ان کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.